افطاری نمبر 26 ماشاءاللہ ہر قسمی فروٹ اور یہ ان سے بچا ہوا مواد اور یہ کلیئر کھانے والا یہ رہی اسٹرابری دس از اے اسٹرابری دس از اے مزیدار اسٹرابری یہ ہمارے روزے دار حالت دیکھ لیں ماشاءاللہ اور یہ ہمارے دوسرے روزے دار اور یہ ہمارے کھانے والی بلا